نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے السلام السلام علیکم یا رسول اللہ السلام السلام علیکم یا حبیب اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ السلام علیکم یا السلام علیکم یا حبیب اللہ سرکار یا مرحبا بابا کی یا مرحبا داتا کی یا مرحبا سونے کی یا مرحبا مومن کی یا مرحبا داتا کی یا مرحبا نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ محبوب خدا سنتے سناتے جائیں گے نعت محبوب خدا سنتے سناتے جائیں گے یا رسول اللہ نارا لگاتے جائیں گے نعت محبوب خدا سنتے سناتے جائیں گے خدا سنتے سناتے جائیں گے یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں یہ دیکھو دیکھو السلام علیکم یا رسول اللہ
حبيب الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله جب تلق یہ چاند تارے جن ملاتے جائیں گے جب تلق یہ چاند تارے جن ملاتے جائیں گے جب تلق جشنِ ولادت کا مناتے جائیں گے نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں یہ دیکھو دیکھو چایا ہے السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیب اللہ سرکار قیامت مرحبا آقا قیامت مرحبا داتا قیامت مرحبا سونے کی آمد مرحبا ہونے کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا ذرا دھیرے دھیرے بازار دھیرے دھیرے مرحبا ذرا دھیرے دھیرے مرحبا ذرا دھیرے دھیرے مرحبا ذرا زور سے بولو مرحبا ذرا زور سے بولو مرحبا آقا قیامت مرحبا داتا قیامت مرحبا داتا قیامت مرحبا نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں یہ دیکھو دیکھو چھایا ہے السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیب اللہ ان کے عاشق نور کی شمعیں جلاتے جائیں گے ان کے عاشق نور کی شمعیں جلاتے جائیں گے جب کہ حاصل دل جلال سر بناتے جائیں گے نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں یہ دیکھو کیسے نور چھایا ہے السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیب اللہ آخری عمر ہے کیا رونق دنیا دیکھوں اب تو بس ایک ہی دن ہے اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ سرکار کی گلی میں ہم کھیت دیکھنے کو پہلے ہی مضطرب تھی دل بھی ہوا روانہ سرکار کی گلی میں سمجھیں گے ہم نیازی ان کی کرم نوازی جس دن ہوئے روانہ سرکار کی گلی میں اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھوں اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ میرے امیر اہل سنت کے حضرت علامہ مولانا محمد الیاس صاحب قادری فرماتے ہیں مجھے در پہ تم بلانا مدنی مدینے والے میں عشق ہی پلانا مدنی مدینے والے میری آنکھوں میں سمانا
سونا مدنی مدینے والے بن دل تیرا ٹھکانا مدنی مدینے والے تیری جب کے دید ہوگی جب میری دید ہوگی میرے خوابوں میں تو آنا مدنی مدینے والے میں اگرچہ ہوں کمینا تیرا مشہر مدینہ مجھ سینے سے لگانا مدنی مدینے والے میرے سب عزیز جھوٹے سب یارے بھی تو روٹے کہیں تم نہ روٹے جانا مدنی مدینے والے کہیں تم نہ روٹے جانا مدنی مدینے والے میری جس پتر میں پہنے سبھی کاش برپا پہنے او کرم شہ زمانہ مدنی مدینے والے تیرے ہم نے کاش عطار رہے ہر گھڑی گرفتار غمی مول سے بچانا مدنی مدینے والے اب تو بس کرنی تم ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بہت ہی پیاری نعت صلی اللہ پڑھتے ہیں کیا خبر کیا سزا مجھ کو ملتی میرے آقا نے عزت بچا اگر ان کا کوئی کپڑا نہ پاک ہو جاتا جس طرح تو وہ اس کپڑے کو کاٹتے تھے اب وہ پاک ہوتا یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر میں آپ رحمت للعالمین اس دنیا میں بن کر تشریف لائے تو وہ جو ساری چیزیں تھیں سے دور ہوں کیا خبر کیا سزا مجھ کو ملتی میرے آقا نے بچا لی میں گدا مگر کسی کی در کا اب ٹھہر جا